हर साल 22,000 के करीब नए क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के पेशेंट जो हैं वो आ जाते हैं, जिनको अल्टीमेटली डायलिसिस या ट्रांसप्लांट की ज़रूरत होती है। इन्फेक्शंस हैं, स्टोन्स हैं, वो भी पेशेंट को रीनल फेलियर की तरफ ले जाते हैं। जब एक दफ़ा आपका रीनल फेलियर इस्टेब्लिश हो जाता है, जो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ है, वो इर्रिवर्सिबल। रहीम, मेजर जनरल रिटायर्ड अरशद महमूद, कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट एंड ट्रांसप्लांट सर्जन, सफारी हॉस्पिटल बैरियर टाउन फेज़ 1 में हम काम कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो का पर्पस जो है या मकसद जो है वो आप लोगों को रीनल फेलियर के बारे में कुछ आगाही देनी और उसके खासकर उसका जो ट्रीटमेंट पॉइंट ऑफ व्यू जो है। पाकिस्तान जो है वो दुनिया में जो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ है, क्रॉनिक किडनी डिजीज़ हम उसे कहते हैं जिसमें किडनी आस्ता आस्ता फेलियर की तरफ जाती हैं, सबसे टॉप पे है। और कुछ स्टडीज़ में तो बहुत ज़्यादा इंसिडेंस बताया हुआ है, लेकिन हमारे एक स्टडी है उसके मुताबिक तकरीबन 12.4% है, जो काफ़ी ज़्यादा है। और अगर हम उसको 22 करोड़ लोगों के साथ अगर देखें तो तकरीबन हर साल 22,000 के करीब नए क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के पेशेंट जो हैं वो आ जाते हैं, जिनको अल्टीमेटली डायलिसिस या ट्रांसप्लांट की ज़रूरत होती है। शहरों के अंदर जो मेन वजह है उसमें डायबिटिक्स या जिनको शुगर हो जाती है, या ब्लड प्रेशर की वजह से सीकेडी का इंसिडेंस बढ़ता चला जा रहा है। और कुछ ऐसे भी हैं जिसमें आपको कॉज शुरू में नहीं पता चलती। विलेजेस में या जहाँ पे इन्वेस्टिगेशन की जगह नहीं है या प्रॉपर मेडिकल फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, वहाँ पे इन्फेक्शंस हैं, स्टोन्स हैं, वो भी पेशेंट को रीनल फेलियर की तरफ ले जाते हैं। तो रीनल फेलियर के मुख्तलिफ मराइल हैं, लेकिन मैं बात करूँगा कि जब एक पेशेंट को किडनी फेल हो जाती है तो नॉर्मली वो कैसे प्रेजेंट करता है। तो मेजॉरिटी पेशेंट्स में तो इनिशियली उन्हें नहीं पता चलता कि क्या हो रहा है। जब वो सीकेडी के तीसरे से 5वें मरहले में जाते हैं तो तब उनको पता लगता है कि कुछ फटीग हो जाती है, वीकनेस शुरू हो गई है, खाने का दिल नहीं कर रहा। और फिर वो जब जाके अपने डॉक्टर से टेस्ट कराते हैं तो उन्हें पता चलता है कि जी उनका यूरिया और क्रेटिनिन ज़्यादा हो गया। इसमें जब एक दफ़ा आपका रीनल फेलियर इस्टेब्लिश हो जाता है, जो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ है, तो वो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ जो है वो इर्रिवर्सिबल है, वो ठीक नहीं होती। उसने प्रोग्रेस होना ही होना है एंड स्टेज रीनल डिजीज़ के लिए। और एंड स्टेज रीनल डिजीज़ जब हो जाती है तो फिर उसके लिए आपको खून की सफाई के लिए उसकी जगह रिप्लेसमेंट थेरेपी की ज़रूरत पड़ती है। और हमारे पास रिप्लेसमेंट क्या है, वो या डायलिसिस है और या फिर रीनल ट्रांसप्लांट है। आप इसको इस तरह से समझ लीजिए कि हमारी किडनी जो अल्लाह ने लगाई हैं वो 2 फिल्टर्स लगे हुए हैं हमारी बॉडी में, जो खून की सफाई 24 घंटे करते हैं। जब ये फिल्टर्स काम नहीं कर रहे तो अब होना तो ये चाहिए कि डायलिसिस जो है वो मशीन के साथ मरीज 24 घंटे रहे, जो पॉसिबल नहीं है, फिजिबल नहीं है। और या फिर अगर उस नहीं हो सकता तो दिन में एक दफ़ा हो, वो भी पॉसिबल नहीं है। तो कब होना चाहिए ये फिर आपका जो नेफ्रोलॉजिस्ट है वो डिटरमिन करता है। तो नॉर्मली एक मरीज को हफ्ते में कम से कम 2 दफ़ा अपने खून की सफाई करानी पड़ती है। तो इसको हम क्या कहते हैं, रीनल रिप्लेसमेंट थेरेपी, कि आपका जो किडनीज ख़राब हो गई हैं उसकी जगह एक मुतबादिल चीज़ है जिससे आपने अपने खून की सफाई करानी है। अब ये भी क्योरेटिव नहीं है, ये सारी ज़िंदगी आपको इसके साथ करना पड़ेगा। और जो लोग अपना टाइमली और प्रॉपर डायलिसिस करवाते हैं वो 20-20 साल, 25-25 साल चलते रहते हैं, उनको कोई मसला नहीं होता। 2 वीकनेस रहती है, खून लगवाना पड़ता है, बाकी कुछ मसले ऐसे हैं जो उसके साथ एसोसिएटेड हैं, लगे रहते हैं। लेकिन बहुत सारे हमारे पेशेंट्स हैं जो पिछले 20-25 सालों से डायलिसिस करवा रहे हैं। अब जो यंग लोगों के लिए स्पेशली मैं ये कहूँगा कि उनके लिए बेस्ट ये है कि जितना जल्दी वो अपना रीनल ट्रांसप्लांट करवा लें। रीनल ट्रांसप्लांट के बारे में ये बात ज़हन में रखनी है कि ये भी रिप्लेसमेंट थेरेपी है, ये क्योरेटिव नहीं है, इसको भी मेंटेन करना पड़ता है। और उसकी वजह क्या है वो आप समझ लें कि अल्लाह ताला ने हमारे लिए जो चीज़ें बनाई हैं वो हमारे लिए हैं, और जो दूसरे के लिए बनाई हैं वो दूसरे के लिए हैं। इसका मतलब क्या है कि जब किडनी कोई भी हो, आपका सगा बहन भाई हो, माँ बाप हो, उसकी किडनी भी जब जिस्म में हम लगाते हैं तो वो हमारे लिए अल्लाह ने नहीं बनाई थी, तो किडनी उसको नॉन सेल्फ के तौर पे लेती है
جسم جو ہے ہمارا اس کو نان سیلف کے طور پہ لیتا ہے، اور وہ ہمارا جو امیون سسٹم ہے وہ اس کے اگینسٹ فائٹ کرتا ہے کہ اس کڈنی کو میں باہر نکال دوں۔ تو اب اس کڈنی کو رکھنے کے لیے کچھ آپ کو پرائس پے کرنی ہے، اور پرائس ہے دوائیوں کی صورت میں، کہ آپ اس کی کنٹینیوس دوائیاں کھائیں گے تاکہ آپ کا امیون سسٹم جس نے اٹیک کرنے آپ کو جو گردہ لگا ہوا ہے وہ خراب نہ ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو بھی ہمیں مینیج کرنا پڑے گا۔ گردہ لگانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک دم ساری چیزیں ٹھیک ہو گئیں، آپ کو اس کو مینٹین کرنا ہے، اور گردہ کسی وقت بھی فیل ہو سکتا ہے، پہلے دن بھی ہو سکتا ہے، ہفتے بعد بھی ہو سکتا ہے، 1 مہینے بعد بھی ہو سکتا ہے، 20-25 سال تک چل سکتا ہے۔ ہم نے کیا دیکھنا ہے کہ ہمارے جو میجورٹی گردے ہیں وہ کتنا عرصہ چلتے ہیں۔ تو جو گردے اپنا فنکشن مینٹین کرتے ہیں 1 سال کے اینڈ پر، ایکچولی وہی ہماری سکسیس ہوتی ہے، اور ہمارے 90% پلس لوگ 1 سال پہ یہ مینٹین کر رہے ہوتے ہیں۔ جن لوگوں کا 1 سال کے اس پہ گردے کا فنکشن مینٹین ہوتا ہے وہ نارملی بہت عرصے تک چلتے ہیں۔ نارمل آج کل ایوریج 20 سال تک گردے کو چلنا چاہیے، اگر آپ اس کو پراپرلی مینیج کریں، دوائیاں ٹائم پہ کھائیں، ٹیسٹ اپنے ٹائم پہ کرائیں، اپنے فزیشین کو ٹائم پہ دکھائیں، تاکہ کوئی چیز ایسی نہ مس ہو رہی ہو جو آپ کے گردے کو ڈیمیج کر رہی ہو۔ تو گردے آپ کا 20-25 سال اس سے بھی آگے جا سکتا ہے۔ ود ایڈوانسمنٹ آف میڈیسن ہم ہوپ کرتے ہیں کہ فیوچر میں شاید اس کی لائف اور زیادہ ہو جائے گی جیسے جیسے میڈیسن کی امپرومنٹ آ رہی ہے۔ تو اس کے اندر بہت ساری اور چیزیں ہیں جو میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر سکتا ہوں، جس میں کہ آپ کو گردہ دے کون سکتا ہے۔ گردہ دینے میں سب سے پہلے یہ تھا کہ جو بندہ آپ کو بلڈ دے سکتا ہے وہ آپ کو گردہ بھی دے سکتا ہے، اور ہم ایک رول اینڈ ریگولیشن جو اسمبلی کا پاسڈ ہے اس کے مطابق چلتے ہیں، جو ایک اتھارٹی ہے جس کو ہیومن آرگن ٹرانسپلانٹ اتھارٹی کہتے ہیں، اس کے رولز اینڈ ریگولیشن بنے ہوئے ہیں کہ کون لوگ گردہ دے سکتے ہیں۔ تو اس میں پہلی پریفرنس یا پہلا جو ہے وہ فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز ہیں، اور فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز کون ہیں؟ فرسٹ ڈگری ریلیٹیوز ماں باپ، بہن بھائی یا وائف، دو وہ فرسٹ ڈگری ریلیٹیو میں نہیں آتی، لیکن اس کو بھی ہم فرسٹ ڈگری اس میں رکھتے ہیں، وہ ویسے ایموشنلی ریلیٹڈ میں آتی ہیں لیکن اس کو بھی آپ اس میں لے سکتے ہیں۔ یہ لوگ آپ کو، آپ کے بچے یہ آپ کو دے سکتے ہیں۔ لیکن اگر اس میں کسی وجہ سے یہ نہ دے سکتے ہوں، جو کہ پہلے میڈیکل سرٹیفکیٹ جو بھی آپ کو ورک اپ کر رہا ہے وہ دیکھے گا، اگر اس میں وہ نہیں ہے تو پھر آپ کو لا کرے گا سیکنڈ ڈگری میں۔ سیکنڈ ڈگری کون لوگ ہیں؟ آپ کے خالہ، ماموں، چچا، کزنز، وہ لوگ آپ کو گردے دے سکتے ہیں۔ ابھی پنجاب جو ہوتا ہے اس میں کچھ اور کیٹیگریز میں ہیں، لیکن ہے وہ سارے آپ کے اپنے خاندان سے ہوں گے، جس کو ہم کہتے ہیں لائف ریلیٹڈ ٹرانسپلانٹ۔ تو اس کے مطابق ہوتا آپ کو جب پرمیشن دے گا تو تب ہم آپ کا ٹرانسپلانٹ کریں گے، نان ریلیٹڈ کا ٹرانسپلانٹ ہم نہیں کرتے۔ اب جو دوسری چیز جو ہم شروع کرنے جا رہے ہیں، جو دنیا میں ہو رہی ہے اور پاکستان میں بھی ہم نے شروع نہیں کی، وہ ہے اے بی او بلڈ گروپ انکمپیٹیبل۔ جو بلڈ گروپ پہلے نہیں دے سکتے تھے اب ان کو بھی وہ بھی دے سکتے ہیں، لیکن اس کا تھوڑا سا خرچہ ہمارا بڑھ جاتا ہے، تو 4-5 لاکھ ایکسٹرا لگتے ہیں اس میں، کیونکہ پہلے ہمیں پیشنٹ کو ٹریٹ کرنا پڑتا ہے، اس کی جو سینسٹائزڈ ہے اس کو سینسٹائزیشن کم کرنی پڑتی ہے، تو وہ کر کے پھر ہم ٹرانسپلانٹ وہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بھی ریزلٹس ویسے ہی ہیں جیسے دوسرے ٹرانسپلانٹ کے آتے ہیں۔ ٹرانسپلانٹ ہونے کے بعد پیشنٹ بالکل ماشاءاللہ اگر آپ اس کو دیکھیں گے تو نارمل اس میں آ جاتا ہے، وہ نارمل کام کر سکتا ہے، اینڈ ہی بیکمز اے یوزفل ممبر آف دا سوسائٹی، اینڈ دس از آور گول کہ انسان کو ہم جو بھی دنیا میں رہ رہا ہے وہ کوالٹی لائف کے ساتھ رہے اور ایک یوزفل ممبر ہو سوسائٹی کا۔ ہمارے بہت سے پیشنٹس ہیں جو ٹرانسپلانٹ کے بعد اپنے جابز کر رہے ہیں، اپنی دکانوں پہ کام کر رہے ہیں اپنے لیے باقی، اور وہ اپنے خاندان کے لیے کرنی ممبر کے طور پہ بھی کام کر رہے ہیں، اور جو اپنی میڈیسنز کا ان کو ضرورت ہوتی ہے وہ بھی اس کے مطابق چلتے رہتے ہیں۔ اینڈ میں یہ کہوں گا کہ اگر آپ اپنے ریلیٹڈ ٹرانسپلانٹ لائف کرائیں گے تو ایوریج لائف ان مور دین 90% لوگوں میں اٹ شوڈ بی مور دین 20 ایئرس، اور خدا نخواستہ اگر 20 ایئرس کے بعد ٹرانسپلانٹ کا فیلئر بھی ہو جاتا ہے تو وی کین گو فار دا نیکسٹ ٹرانسپلانٹ، دوسرے کے ساتھ بھی، تیسرا بھی، چوتھا بھی، تو ایک نارمل لائف گزاری جا سکتی ہے ٹرانسپلانٹ کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ
جو بھی رینل فیلئر کے پیشنٹس ہیں ان کے لیے بہت ساری آسانیاں کرے. میں سمجھتا ہوں کہ ثواب کا بھی وہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی بھی اسی میں آئے گی. تھینک یو ویری مچ.